बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। NAN24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूँ अरीज नदीम और मैं हूँ नाइला नज़ीर। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले बात करते चलें कुछ गोजर खान की, जहाँ पर चक सईदा शरीफ में 54वें सालाना उर्स मुबारक की 2 रोज़ा तकरीबात 12 और 13 जून को मुनक्किद होंगी। एलामिया जारी कर दिया गया। राजा मोहम्मद इसहाक की रिपोर्ट के मुताबिक दरबार आलिया चिश्तिया कासमिया चक सईदा शरीफ में 54वें सालाना उर्स मुबारक की 2 रोज़ा तकरीबात 12 और 13 जून को होंगी। एलामिया जारी हजरत पीर सैयद मोहम्मद कासिम शाह रहमतुल्लाह अलैह, अलहाज पीर सैयद मोहम्मद अनवर शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के सालाना 54वें उर्स मुबारक की 2 रोज़ा तकरीबात दरबार आलिया चिश्तिया कासमिया चक सईदा शरीफ में मौरखा 12 जून साल 2026 बरोज जुमा से ज़ेरे सरपरस्ती सज्जादा नशीन दरबार आलिया अलहाज मुफ्ती पीर सैयद इसरार हुसैन शाह बुखारी शुरू हो रही हैं। उर्स के मौका पर खुसूसी इंतजामात भी किए जाते हैं। तिलावत कलाम पाक, नात ख्वानी और खुसूसी खिताब के अलावा जिक्र अस्कार का सिलसिला भी 2 रोज तक जारी रहता है। 13 जून को पीर सैयद इसरार हुसैन शाह खुसूसी इज्तिमाई दुआ कराते हैं, जिसमें हजारों मुरीदैन और मोतकदीन शिरकत करते हैं। उर्स के मौका पर अहले इलाका की बड़ी तादाद शिरकत करती है और रूहानी फैज़ भी हासिल करती है। सरगोदा की बात करें, जहाँ पर पानी की बारी पर खून रेजी तनाज़ा पेश आया, नतीजे में एक नौजवान जहाँ बहक हो गया। शहबाज शबीर की रिपोर्ट के मुताबिक सरगोदा के नवाही गाँव चक नंबर 108 चरूबी में पानी की बारी पर खून रेजी तनाज़ा, 26 साल नौजवान जहाँ बहक। सरगोदा के नवाही गाँव चक नंबर 108 जनूबी में पानी की बारी बंदी के तनाज़े पर मुबैना फायरिंग के नतीजे में 26 साल जुबैर जहाँ बहक हो गया। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक नौजवान को सीने में गोली लगी, जो जानलेवा साबित हुई। रेस्क्यू एहलकारों ने मौके पर पहुंचकर जान बचाने की कोशिश की, ताहम शदीद खून बहने के बाद नौजवान दम तोड़ चुका था। नाश को डॉक्टर फैसल मसूद टीचिंग अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि पुलिस ने वाक़ई की तहकीकात शुरू कर दी। पानी की बारी का तनाज़ा एक और कीमती जान निकल गया। इलाके में खौफो हिरास फैल गया। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं, आपको कुछ आगाह करते चलें जी हवेली लखा से, जहां पर खराब ट्रांसफार्मर शहरियों के लिए अज़ाब बन गया। बरकी आलात कीमती चलने लगे, जबकि दूसरी जानिब शहरी शदीद परेशानी और इज़्तिराब का शिकार हो गए। मोहम्मद तारिक की रिपोर्ट के मुताबिक मोहल्ला राठौरवाल गली हाजी शबीर वाली में नस्ब बिजली का ट्रांसफार्मर गुज़िश्ता कई रोज से खराब होने के बायस इलाका मकीन शदीद परेशानी और इज़्तिराब का शिकार। शहरियों के मुताबिक ट्रांसफार्मर की खराबी के बायस वोल्टेज में मुसलसल कमी बेशी और गैर मामूली उतार चढ़ाव पैदा होने लगा है, जिससे घरों में इस्तेमाल होने वाले पंखे, मोटरें, फ्रिज, LEDs, टीवी और दीगर कीमती इलेक्ट्रॉनिक आलात चलने के मुतअद्दिद वाक़यात पेश आने लगे हैं। मुतासरा मकीनों का कहना है कि उन्होंने 12 लेस्को हुकाम को शिकायत दर्ज कराई, मगर तहाल मसले के मुस्तकिल हल के लिए कोई मौसर इकदाम नहीं किया गया। शदीद गर्मी के मौसम में बिजली की गैर मेयारी फ्राहमी ने आवाम की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया। आज़ाद कश्मीर की बात करें, जहाँ पर बड़ा हुकूमत की जानिब से सिक्योरिटी प्लान तैयार कर लिया गया। फयाज सागर की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत का 14,000 इजाफी एहलकार तैनात करने का फैसला कर लिया गया। ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी की एहतजाजी का हुकूमत ने वफाक से रेंजर और FC की नफरी मांग ली। आज़ाद कश्मीर में अमन और अमान बरकरार रखने के लिए 14,000 इजाफी सिक्योरिटी एहलकारों की सिफारिश वफाकी कांस्टेबलरी के 6,000 और पाकिस्तान रेंजर्स की 5,000 एहलकार तलब करने की तजवीज़। इस्लामाबाद और सिंध पुलिस की नफरी भी आज़ाद कश्मीर तैनात करने की सिफारिश। लॉन्ग मार्च से निपटने के लिए 60% नफरी को राइडगिरी और आंसू गैस से लेस करने की तजवीज़। 40% इजाफी नफरी असला और एमुनेशन के साथ तैनात करने की सिफारिश। आज़ाद कश्मीर में 7 से 21 जून तक खसूसी सिक्योरिटी प्लान नाफिज करने की तजवीज़। हुकूमत ने वफाकी वज़रा दाखिला से फौरी मुआवनत तलब करने का फैसला कर लिया। इस सूरत हाल की पेश नज़र रेंजर्स, FC और पुलिस की मुश्तरका तैनाती ज़ेरे गौर पब्लिक एलिट कमांडो यूनिफॉर्म में नफरी तैनाती करने की तजवीज़ भी सामने आ गई। अब मज़ीद आपको बताएं कि वापडा यूनियन खानपुर के इलेक्शन मुकम्मल हो गए। तमाम अरकान ने अपना हक राय दही इस्तेमाल किया। मोहम्मद हनीफ चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक सिटीजन राइट्स फोरम जनूबी पंजाब के चेयरमैन और इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स मूवमेंट जनूबी पंजाब के चीफ कोऑर्डिनेटर सरदार साजिद महमूद खान रिद बलोच ने कहा कि आज के इलेक्शन शफाफ और मुनसिफाना अंदाज में हुए। तमाम अरकान ने अपना हक राय दही बैलेट पेपर के जरिए इस्तेमाल किया और मुंतखब होने वाले चेयरमैन राव अली रजा, वाइस चेयरमैन आसिफ शहजाद सिंधु, सेक्रेटरी जनरल जाम एहसान कादिर लार,
جوائنٹ سیکرٹری ملک قیصر جمیل، یوتھ سیکرٹری ارجمند علی کامیاب قرار پائے، سرپرست اعلیٰ سردار غازی خان دشتی بلوچ، سرپرست فدا حسین خان چانڈیا بلوچ، زونل سیکرٹری راؤ عمران علی، ڈویژنل چیئرمین ملک حیدر علی، سابقہ کونسلر اور نائب صدر انٹرنیشنل ہیومن رائٹس موومنٹ خانپور جام عفان قادر کار، ممبر چیمبر آف کامرس رحیم یار خان، انٹرنیشنل ہیومن رائٹس موومنٹس لیگ وائس چیئرمین اور NN 24 نیوز HD کے تحصیل رپورٹر محمد حنیف چوہدری اور دیگر نے پورے پینل کے ڈھول کی تھاپ پر مبارکباد دی، مالائیں پہنائی، پھولوں کے ہار بھی پہنائے۔ آخر میں سردار ساجد محمود خان رند نے پورے پینل کی کامیابی، پاکستان کی سلامتی، استحکام کے لیے خصوصی دعا کرائی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ خانپور کی بات کریں جہاں پر ایک تقریب منعقد کی گئی جس میں پوزیشن ہولڈر طلبہ میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ چودھری محمد حنیف کی رپورٹ کے مطابق خانپور دربار عالیہ چشتیہ محاوریہ کی ولی عہد پیر ترکت پیر قبلہ خواجہ نجم الدین محاوری چشتی نے خانپور کے معروف دینی درگاہ جامع سراجیل ختیجۃ الکبریٰ لبنات جامع عربیہ مظہر اسلام کا دورہ کیا اور اس موقع پر جامع کی شاندار تعلیم اور دینی خدمات کو سراہتے ہوئے جامع کے مہتاب مفتی محمد مظہر مختار دورانی کو پاکستان بھر میں نمایاں تعلیمی کامیابی اور پہلی پوزیشن حاصل کرنے پر تاریخی شیلڈ پیش کی گئی۔ تقریب کے دوران پیر قبلہ خواجہ نجم الدین محاوری چشتی نے جامع کے انتظامیہ، اساتذہ اور طلباء، دین اور تعلیمی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ دینی مدرسہ معاشرے کی اصلاح، دینی تعلیم کے فروغ اور اسلامی اقدام کے تحفظ میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس موقع پر معروف مذہبی اسکالر محمد عالم قریجہ مرزا حبیب الرحمان نے بھی خطاب کیا۔ تقریب خوشگوار ماحول میں منعقد ہوئی جس میں جامع کے اساتذہ، طلباء، مولانا آل محمد دورانی، قاری غلام مرتضیٰ سعیدی، صحافی رانا نعیم اکبر، حاجی سلیم مغل، شاکر حسین، شکیل افریدی، ملک وسیم اور دیگر معززی شخصیات نے شرکت کی۔ کیئر ٹیکر وائس پریزیڈنٹ کنٹونمنٹ بورڈ ٹیکسلا ساجد محمود خان نے اپنے عہدہ سنبھالتے ہی عوامی مسائل کے حل کا اعلان کر دیا۔ ملک جاوید اختر کی رپورٹ کے مطابق کیئر ٹیکر وائس پریزیڈنٹ کنٹونمنٹ بورڈ ٹیکسلا حاجی محمود خان نے اپنے عہدے کا حلف اٹھانے کے بعد گفتگو کی اس عزم کا اظہار کیا کہ ٹیکسلا کینٹ کے عوام کے مسائل کے حل کے لیے وہ بلا تفریق اپنی تمام تر صلاحیتیں بروئے کار لائیں گے۔ حلف برداری کی تقریب میں کنٹونمنٹ بورڈ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر عمران خان بھی موجود تھے۔ ساجد محمود خان نے کہا عوامی خدمت ان کی اولین ترجیح ہے، وائس پریزیڈنٹ کے دفتر کے دروازے ہر وقت شہریوں کے لیے کھلے رہیں گے۔ کہا کہ ٹیکسلا کینٹ کے رہائشیوں کو درپیش مسائل کے فوری اور مؤثر حل کے لیے تمام دستیاب وسائل استعمال کیے جائیں گے تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ انہوں نے اپنی گفتگو میں کہا کہ گزشتہ مدت کار کے دوران بھی انہوں نے عوامی مسائل کے حل اور فلاحی منصوبوں کی تکمیل کے لیے بھرپور کردار ادا کیا، آئندہ بھی اسی جذبے کے ساتھ عوامی خدمت جاری رکھیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ جب تک انہیں اس منصب پر فائز رکھا گیا ہے وہ بلا تفریق عوامی مسائل کے حل کے لیے جدوجہد کرتے رہیں گے اور شہریوں کی توقعات پر بھی پورا اترنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ کیئر ٹیکر وائس پریزیڈنٹ ساجد خان نے DG MLC چیئرمین ہیوی انڈسٹری ٹیکسلا، پریزیڈنٹ کینٹ بورڈ ٹیکسلا بریگیڈیئر اظہر، CEO کنٹونمنٹ بورڈ ٹیکسلا عمران خان اور دیگر اعلیٰ عہدیداران کا بھی اعتماد کرنے پر خصوصی شکریہ ادا کیا۔ چنیوٹ کی بات کریں جہاں پر ایک خصوصی گپ شپ سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ محمد ثاقب کی رپورٹ کے مطابق کیریئر کاؤنسلنگ سینٹر گورنمنٹ اسلامیہ گریجویٹ کالج چنوٹ کے زیر اہتمام طلباء اور طلبات کی رہنمائی کے لیے CSS PMS اور کیئر پلاننگ کے موضوع پر ایک خصوصی گپ شپ سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ سیشن کی صدارت ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چنوٹ ڈاکٹر نوید عاطف صاحب نے کی اور طلباء کو مقابلے کے امتحانات، کیریئر پلاننگ اور مستقبل کے موقع کے حوالے سے مفید رہنمائی فراہم کی۔ سیشن میں کالج، اساتذہ، کیریئر کاؤنسلنگ سینٹر کے نمائندگان اور طلباء اور طلبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ دوران سیشن طلباء نے CSS PMS، پولیس سروس، سول سروس اور دیگر پیشہ ورانہ شعبوں سے متعلق سوالات کیے جن کی تفصیلی جوابات بھی دیے گئے۔ ڈاکٹر نوید عاطف صاحب نے طلباء کو محنت، نظم و ضبط اور مثبت سوچ کے ذریعے اپنے اہداف حاصل کرنے کی تلقین کی اور روشن مستقبل کے لیے مؤثر منصوبہ بندی کی اہمیت پر زور دیا۔ سیشن کا مقصد نوجوان نسل کو اپنے کیریئر کے درست انتخاب اور کامیابی کے موقع سے آگاہ کرنا تھا۔ اور GP آفس چنیوٹ میں بھی اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے پولیس افسران اور اہلکاران کے اعزاز میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ علی نواز کی رپورٹ کے مطابق جس میں بہترین کارکردگی کے حامل افسران اور جوانوں کو انعامات سے نوازا گیا، GPO ڈاکٹر نوید عاطف نے پولیس افسران اور اہلکاروں میں تعریفی سرٹیفکیٹس اور کیش انعامات تقسیم کیے۔ اس موقع پر انہوں نے انعام حاصل کرنے والے اہلکاروں کو شاباش دیتے ہوئے آئندہ بھی محنت، دیانتداری اور جذبے کے ساتھ فرائض سر انجام دینے کی ہدایت کی۔ GPO ڈاکٹر نوید عاطف نے کہا کہ محنتی، فرض شناس اور ایماندار پولیس اہلکاروں کی حوصلہ افزائی کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رکھا جائے گا تاکہ فورس میں مزید بہتری اور جذبہ پیدا ہو۔ انہوں نے تمام پولیس افسران اور جوانوں پر زور دیا کہ وہ اپنے فرائض نیک نیتی، محنت اور عوامی خدمت کے جذبے کے تحت سر انجام دیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔